اللہ نہ واسطہ نہیں، ضرور تو سانا کوئی مرسی تے رو سو، حسین واسطے بھی رہو چھوڑو، حسین رونے والا کوئی نہیں، حسین نہ تھوڑا صدمہ ہے، تسانیا تیاں تسانیا پیڑا نے سریاں تو چادر لہمن، مولوی میں تو دساں عزت کیش ہے وہ نہیں، تینڈی سکینہ اتنی تیر ہوے تے ترے دن بل کے پانی ہے واسطے ہے جی، تے اصغر چھیا مہینے نہ روے تے خاموش فریاد کرے، بے زبانی وچ فریاد کرے، تے پھر حسین جائے پیو نہ جگر ہوے جڑا اس نے اس بے کسیاں برداشت کرے، حسین بھی انسان ہے فرشتہ نہیں آیا، انسان ہے حسین نے سینے نے اندر انسان نہ دل تڑک رہا ہے، انسان ہے کھانا پینا ہے جاگنا سہنا ہے، وہ حسین آ کون روسی، سکینہ کون روسی، تو تا اپنے مرنے والے نہیں رونا ہے، تو تا میں کچھ نہ آنا، وہ جڑے اپنے آ رونے ہونے میں انہاں پہ آنا، میں جڑے اپنے آ رونے میں انہاں آنا، آؤ حسین اور زہرا کے غم میں شریک ہو جاؤ، اے اولاد علی کو ماننے والو، اے حسین کے غم میں شریک ہونے والو، اے زہرا کے درد کو پہچاننے والو، جن کے گھروں میں مائیں ہیں، بیٹیاں ہیں، بچے ہیں، میں ان گھر والوں سے، بھرے گھر والوں سے کہتا ہوں، آؤ اپنے گھر کو بھی دیکھو اور حسین کے اس لٹے ہوئے کنبے کو بھی دیکھو، یہ رسول کا گھر ہے، یہ رسول کا نواسا ہے، تمہاری کوئی وقت نہیں ہے، تمہارا نہ اتنا باپ کو شرف حاصل ہوا، نہ ماں کو ہوا جو اس کی ماں فاطمہ کو ہوا، جو اس کے باپ علی کو ہوا، جو اس کے بھائی حسن کو ہوا۔